السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج جائیں لڈن منڈی، لڈن منڈی بہت دلدے لگتی ہے جناب۔ لڈن شہر تقریباً 2 کلومیٹر باہر کرم پور روڈ تھے، تو جناب لڈن بکرا منڈی سے ریٹ چیک کرائیے۔ ماشاء اللہ جناب بہترین کوالٹی جناب جانور آئے ہوئے لڈن منڈی، تو جناب انہیں بھائی کو ریٹ بھی پوچھ کے دسنے ہیں۔ تو ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا، تو باقی جنہ دوست اجے تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیتا ہے چینل سبسکرائب کریں، نال گھنٹی بھی دباویں تاکہ جیڑی ویڈیو اپلوڈ کریو تو نوٹیفکیشن تھوڑے تک بآسانی پہنچتا رہے۔ تو جناب ڈھیر تعداد میں ماشاء اللہ جانور کھڑے نے، تو چیک کرانے نے، تو ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے۔ یہ عمران بھائی کو 2 بکرے نے جناب، پہلے نمبر سے بکرا آ گیا، دوسرے نمبر سے بکرا آ گیا جناب۔ چھوڑ دے اچھا، عمران بھائی کیا جوڑے دا ریٹ ہے؟ 1,10,000 دے۔ موبائل نمبر اپنا دسو۔ 0315-1058-3329۔ یہ جناب 2 بکرے نے 1,10,000 ریٹ کر رہے ہیں، باقی ڈراپ کر ٹائم تو پیار محبت بھی کر دے سے۔ ٹھیک ہو گیا، جناب ماشاء اللہ یہ بھی جانور چیک کرو، ماشاء اللہ بہترین جناب۔ یہ جناب بلیک بیتل جناب جانور نے، دو میں ماشاء اللہ اور کوالٹی والے جانور نے، بہترین جناب۔ تو انہیں نہ ریٹ پوچھ کے دسنے ہیں بھائی کیا ریٹ منگتا پیا جناب۔ یہ جناب بھائی کو پوچھنے ہیں بھائی کیا ریٹ منگتا پیا، دو میں ماشاء اللہ بہترین جناب جانور نے، تو پوچھنے ہیں بھائی کیا انہیں کہڑی نسل ہے بھائی۔ انہیں تو جناب بلیک بیتل آ گیا جانور دو میں، کرنا جنتا اچھا جوڑے کا کیا ریٹ منگتا پیا؟ 1,30,000 منگتا پیا۔ فائنل کنے دن؟ بالکل 1,00,000 دے، 50,000 دا۔ عمر کنی ہے انہاں دی؟ ہاں 1.5 سال دا ہے، سال دا ہے۔ دندے کھیر ہیں دوویں؟ اچھا ایک کھیر ہے ایک دندا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اپنا موبائل نمبر دس۔ 0315-703-53۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گئے۔ نسل کہڑی؟ بیتل ہے نا، بیتل نسل۔ باقی شاید کسی اور بکرے کا چیک کرا چل کے میں۔ جناب اس بھائی کو یہ بھی جانور کھلوتے ہیں جناب، یہ سارے بکرے نے۔ اچھا یہ سارا کیا ریٹ منگتا پہ؟ اچھا 30,000۔ ٹھیک ہو گیا، موبائل نمبر تو وہی ہے نا، ٹھیک ہو گیا۔ جناب یہ تم صفدر بھائی کا جانور چیک کرا دے بھائی جناب، ماشاء اللہ انہوں کو بھی لاڑ کھلوتی ہے بکرا کی، تو تم ریٹ پوچھ کے دس دینا پٹھے کے حساب میں بھائی، ایک ایک بکرے کا کیا ریٹ منگتے پے ہیں؟ باقی رابطہ نمبر انہوں کا چل رہی ہو سی، بس جب تم انہوں ریٹ پوچھ کے دسنے بھائی کیا ریٹ منگتے ہیں؟ باقی جانور تم سارے چیک کرا دیتے ہیں۔ اچھا کیا ریٹ منگتے پے ہیں انہوں کا صفدر بھائی؟ کیا ریٹ منگتے پے ہیں؟ فائنل 45 در پٹھے تو دندے کتنے انہیں بھائی؟ 3۔ باقی کی رہے ہیں بھائی؟ باقی جناب جیسے ہم رابطہ کر دو، واٹس ایپ سے ایک ایک جانور کی ویڈیو چیک کرا دے سے۔ موبائل نمبر دس آتا 0308-5359-501۔ یہ جناب اس نمبر سے واٹس ایپ بڑے ہیں، واٹس ایپ ایک ایک کر کے چیک کرا دے۔ باقی فصل جہاں کہہ رہے ہیں کہ 50-50 kg جناب زندہ فصل ہے انہوں کا، باقی رابطہ نمبر 4 ہے، اس نمبر سے رابطہ کر دو، ہو ان شاء اللہ انہیں ڈیٹیل مل جا سے۔ ہوں جناب تم یہ جانور بھائی کو کھڑے نے، انہوں کا بھی ریٹ پوچھ کے دسنے پہ کیا ریٹ منگتے ہیں؟ بلیک بھی مانگ رہا ابلک اور دو مکھی چینے نے بھائی۔ اچھا ابلک کا ریٹ کیا پہ کلے کا؟ 1,00,000 دا۔ فائنل کے؟ فائنل 90,000 دا۔ دوسرا چیک کرا کر، یہ دوسرا آ گیا جناب۔ اچھا انہیں دو مکھی چینا کا کیا ریٹ ہے؟ آ
دو مکھی چینا تھا، 1,60,000 تھی، فائنل کتنے تھی؟ 1,40,000 تھی، 70,000 جناب۔ اچھا یہ کیا ریٹ ہے؟ ہاں 65,000 فائنل، کیا فائنل 56,000 روپیہ۔ اچھا اپنا موبائل نمبر دس دے۔ تسلیاں کر میرا 0308-8853-5501 یہ نمبر ہے اس بھائی کا، 508 ایڈ تو جناب 508 اس نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ بھی ماشاء اللہ کافی ساری تعداد میں جانور کھڑے ہیں۔ یہ جناب چیک کرو دیر، خوبصورت اور ماشاء اللہ کوالٹی والے جانور کھڑے نے۔ باقی اگر تم آ کے لوڈن منڈی کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں آتے وزٹ بھی کر سکتے ہیں، تمہیں ہر طرح کا جانور جناب لوڈن منڈی تو مل سکتا، جس طرح کا بھی کوئی بھائی پسند کر سکے اس طرح کا جانور مل سکے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے لائک اور شیئر کرنا۔